الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دنيا وآخرة کے کاموں پر کفایت کا نبی مسلم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللہ تعالیٰ ہی جھکا ہوئی ہے, اس کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے, اسی پر میں نے بھروسہ کیا اور وہ عظیم عرش کا مالک ہے.